एक रात जब मैं अपनी माँ के कमरे में गया तो मैंने देखा मेरी माँ कुदरती हुलिये में खुद को खुद ही सुकून पहुँचा रहे थे। मैं तो अचानक कोई बात करने गया था, लेकिन जब मेरी माँ की नज़र मुझ पर पड़ी तो वो अपना आप को दुरुस्त करने लगे। फिर मैंने कहा, अम्मी आप परेशान ना हो, मुझे सब पता है, मेरे अब्बू इस दुनिया से चले गए हैं, इसीलिए ये आपका हक है। अगर आप कहें तो मैं इसमें आपकी मदद कर सकता हूँ। फिर मेरी माँ ने कहा कि आबिद दिल तो कर रहा है, लेकिन मैं तुम्हारी मदद नहीं ले सकती। तो मैंने कहा, अम्मी इसमें शर्माने की कोई बात नहीं है। और फिर मैं अपनी अम्मी के साथ, दोस्तों मेरा नाम आबिद है, मेरी उम्र 25 साल है, हम लाहौर में रहते हैं। हमारा घर एक बहुत बड़ी हवेली नुमा था, क्योंकि मेरे अब्बा बहुत बड़े रईस थे, लेकिन अब वो इस दुनिया में नहीं थे। इतनी बड़ी हवेली में मेरी माँ और मैं अकेले रहते थे और बाकी सिर्फ हमारे नौकर। मेरी माँ की उम्र 45 साल है, लेकिन उन्होंने अपना अच्छे से ख्याल रखा हुआ है, इसीलिए वो अपनी उम्र से बहुत छोटी नज़र आती हैं। हमारी बहुत ज़्यादा ज़मीनें थी, जहाँ से साल के बहुत ज़्यादा पैसा आता था, जिससे हमारे घर का गुजर बसर चलता था। और कोई छोटा पैसा नहीं आता था, करोड़ों में आता था। हम उन्हीं पैसों से अपना भी निज़ाम चलाते, नौकरों को तनख्वाह देते, जो भी ज़िंदगी के मामलात थे उनमें ही हल करते हैं। और उसके बावजूद भी काफ़ी मोटी रकम बच भी जाते थे। शुरू में तो मुझे भी परेशानी नहीं थी और ना ही मुझे पता था कि हमारी ज़मीनें कहाँ पे है और कहाँ से पैसा आता है, किस तरह हमने पैसा इस्तेमाल करना है। लेकिन मैं अपने माँ बाप की इकलौती औलाद था। मेरा अब्बा इंतकाल कर गया था। मेरे अब्बा बहुत बड़े रईस थे, उनके लाहौर में बहुत सारे ताल्लुकात थे। वैसे तो हमारे रिश्तेदार बहुत थे, मेरे चाचू वाले भी थे, मेरी पुप्पो भी थी, मेरी खाला भी, लेकिन हम उस हवेली नुमा घर में अकेले रहते थे। और हमारे कुछ भरोसे के मुलाजमीन, और उन मुलाजमीन को हमने अलग क्वार्टर दिया हुआ था, वो भी अपनी फैमिली के साथ रहते थे। हमारे घर में बच्चों की चहल कदमियाँ भी रहती थी। हमारे मुलाजमों के बच्चे, उनका हवेली के अंदर आना सख्ती से मना था, तो इसीलिए हमें अकेलेपन से खौफ नहीं आता था। जिस दिन मेरे अब्बा का इंतकाल हुआ, मुझे आज भी वो दिन अच्छी तरह याद है, जब मेरी अम्मा फूट कर रो रही थी। वो बार बार बेहोश हो जाती थी, क्योंकि मेरी अम्मा मेरे अब्बा से बहुत मोहब्बत करते थे। वो उनके बगैर ज़िंदगी गुजारने का तस्वर भी नहीं कर सकते थे। और फिर किस्मत ने हमें ऐसे मोड़ पे लाके खड़ा कर दिया कि अब्बा इस दुनिया में नहीं थे। मेरी अम्मा डिप्रेशन में चली गई। 6 महीने तो वो अपने कमरे से निकली भी नहीं, और उसने अपनी सेहत का ख्याल भी नहीं रखा। शुरू के 6 महीनों में मेरी अम्मा को शायद इस चीज़ की तलब नहीं होती थी, क्योंकि उससे मेरे अब्बा का गम था। लेकिन जब वो दुनियादारी में लौट रही थी तो वो हल्का मेकअप भी कर लेती थी और मुलाजमों से हंसकर बात भी कर लेती थी। और मैं अपने वालिदा को देख के दिल में खुश हो रहा था कि शुक्र है खुदा का, मेरी अम्मा ठीक हो रही थी। ज़िंदगी इसी तरह चल रही थी और मुझे अब सारी समझ आ गई थी कि हमारी ज़मीनें कहाँ पे है, हमारे मुलाजमीन कितने हैं। वो सारा पैसा अब मेरे पास आता था। मैं घर की जिम्मेदारियों में बहुत मसरूफ़ हो गया था, तो मैंने अपनी वालिदा पे ध्यान ही नहीं दिया। हालांकि मुझे ये सोचना चाहिए था कि मेरी अम्मा अभी जवान है, खूबसूरत है। मेरा अब्बा अगर इस दुनिया से चला गया है तो मैं अपनी वालिदा से पूछूं क्या वो दूसरी शादी करना चाहती है। लेकिन घर की जिम्मेदारियों में ये मेरे जहन से निकल गया। रात का खाना मैं और मेरी माँ अक्सर साथ खाते थे और कुछ देर बैठ के बातें भी कर लेते थे। और जब मेरी माँ मुझसे बातें करती थी तो मुझे ये महसूस होता था कि शायद वो दिन भर बोर हो रही है, इसीलिए उनका दिल कर रहा है मेरे साथ बातें करने को। तो मैं भी उन्हें मना नहीं करता था, मैं भी उनकी हाँ में हाँ मिलाता रहता था। और इस तरह रात 1 बजे तक हम दोनों माँ बेटा बातें करते रहते थे। एक दिन जब हमने खाना खा लिया तो मेरी अम्मी मुझे कहने लगी, मैं सोने जा रही हूँ। मैं थोड़ा हैरान हुआ, क्योंकि मेरी अम्मा नॉर्मली इतने बजे सोने नहीं जाती थी। वो मुझसे बातें करती थी, दिन भर का हाल अहवाल देती थी। लेकिन फिर मैंने सोचा कि इंसान है, इंसान की तबीयत कभी भी कैसी है, कभी कैसी, क्या पता आज मेरी वालिदा की तबीयत ठीक ना हो। तो मैं भी चुपचाप अपने कमरे में जाके सो गया। अगला दिन हुआ तो इसी तरह हमने रात का खाना खाया तो मेरी वालिदा मुझे कहने लगी, आबिद मैं सोने जा रही हूँ,
آج میں نے اپنی امی سے پوچھا، میں نے کہا امی آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا اور سب خیریت ہے؟ میری امی کہنے لگی ہاں طبیعت ٹھیک ہے، بس صبح تھوڑا جلدی اٹھنا ہوتا ہے نا، آج کل میں حویلی کی صفائی کروا رہی ہوں تو دوسرا دن ہے، میں بھی تھک جاتی ہوں۔ تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں۔ میں پھر اوپر اپنی حویلی کے گارڈن میں چلا گیا۔ ہم نے دوسری منزل پہ ایک گارڈن بنایا ہوا تھا، بالکنی ٹائپ۔ اس گارڈن میں ہم کرسیاں ڈال کے بیٹھتے تھے، وہاں سے آسمان نظر آتا تھا اور وہاں پہ ہم نے کچھ پھولوں کے گملے بھی رکھے ہوئے تھے۔ اکثر ماں بیٹا ہم وہیں پہ باتیں کرتے رہتے تھے اور جب بھی ہمارے گھر کوئی بھی مہمان آتا تو ہم رات کو لیٹ نائٹ تک وہیں بیٹھتے تھے۔ میں جا کے وہاں گارڈن میں بیٹھ گیا، سگریٹ پینے لگا۔ پھر میں 1 گھنٹے بعد وہاں سے اٹھا۔ میں جب امی کے کمرے سے گزرنے لگا تو مجھے ایسا لگا جیسے میری امی اندر کسی سے بات کر رہی ہو۔ پھر میں واپس آ گیا، کان لگا کے سننے کی کوشش کی تو پھر خاموشی چھا گئی۔ مجھے لگا شاید میرا وہم ہوگا۔ میں نے دروازہ نوک نہیں کیا، میں پھر اپنے کمرے میں چلا گیا، جا کے سو گیا۔ اگلے دن بھی اسی طرح رات کو کھانے کے بعد میں دل میں یہ سوچ رہا تھا کہ اگر آج بھی میری امی مجھے کہتی ہے کہ میں سونے جا رہی ہوں تو آج میں ان کا پیچھا کروں گا۔ جیسے ہم نے کھانا کھایا، میری والدہ نے ہاتھ منہ دھویا اور کہا کہ اوکے عابد گڈ نائٹ۔ میں اپنی امی کو جواب نہیں دیا، میں خاموشی سے کھانا کھاتا رہا۔ آج تو وہ اتنا جلدی چلی گئی تھی، میں نے ابھی تک کھانا کھایا بھی نہیں تھا۔ میں نے کھانا ختم کیا اور پھر میں جا کے اسی گارڈن میں بیٹھ گیا۔ اب میں انتظار کر رہا تھا کہ 1 گھنٹے بعد جا کے امی کے کمرے میں دیکھوں گا وہ سو رہی ہے یا کچھ اور کر رہی ہے۔ میں گارڈن میں بیٹھا تو میں نے اپنی جیب سے موبائل نکالا۔ ہماری کچھ زمینیں تھی دیہات میں جہاں پہ ہم نے چاولوں کی فصل لگائی تھی، وہاں پہ ہمارا ایک ملازم تھا، وہ سارا کام سنبھالتا تھا۔ تو میں نے سوچا کہ ممتاز صاحب کو فون کر کے پوچھ لیتا ہوں کہ چاول کب تک سیل ہو رہے ہیں، کب وہ پیسے آ رہے ہیں، کیونکہ مجھے ایک جگہ پیسے دینے تھے۔ میں نے 2 کروڑ روپے کی اپنی نیو پراپرٹی ڈیل کی تھی تو اس کے کچھ پیسے رک گئے تھے۔ شو روم والا ہمارا جاننے والا تھا، اس نے بھی زیادہ زور نہیں دیا، میں اسے 1 کروڑ 20 لاکھ تو دے چکا تھا۔ پھر میں نے ممتاز صاحب کو فون کیا، دعا سلام کرنے کے بعد میں نے پوچھا سنا ہماری کھیتی کیسی چل رہی ہے؟ وہ مجھے کہنے لگا عابد صاحب بہت اچھی فصل ہوئی ہے، بس کٹائی چالو ہے، کچھ دنوں میں ہی ہم سیل کر دیں گے اور پھر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو میں نے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے، جلدی سیل کرواؤ اور پیسے میرے اکاؤنٹ میں جمع کراؤ، میرے کام آتے ہیں۔ وہ کہنے لگا ٹھیک ہے، اور پھر میں نے اس کا فون بند کیا۔ تو میں نے اپنے ایک دوست کو فون کیا۔ جب انسان کے پاس اتنا پیسہ آتا ہے تو کچھ وہ بڑے شوق بھی پال لیتا ہے، ان میں سے ایک برا شوق مجھے یہ بھی تھا لڑکیوں کا، لیکن ایسا نہیں تھا کہ میں بازار لڑکیوں سے تعلقات رکھتا۔ میں کوئی ایک لڑکی ڈھونڈ لیتا تھا اور میں اس سے ایسے ہی رکھتا تھا اور اس کے گھر کا سارا خرچہ اٹھاتا تھا، ان کی مدد کرتا تھا اور وہ بدلے میں میری ضرورت کا خیال رکھتے تھے۔ اس طرح 5-6 مہینے بعد میں چینج کرتا رہتا تھا۔ ابھی پچھلے 2 مہینوں سے جس کے ساتھ میرے تعلقات ہیں اس کا نام عائشہ ہے۔ ویسے تو وہ بہت خوبصورت تھی، وہ طلاق یافتہ تھی، اس کا 1-2 سال کا بیٹا تھا۔ وہ میرے پاس آئی تھی اپنے شوہر کی فریاد لے کے، اس کا شوہر نشہ کرتا تھا اور اس پہ تشدد کرتا تھا، تو میں نے عائشہ کی طلاق لے کے اس سے اپنے لیے رکھ لیا تھا۔ میں نے پھر عائشہ کو فون کیا، میں نے کہا کل تم تیار رہنا، میں رات تمہارے پاس آؤں گا کیونکہ آج میرا بہت دل چاہ رہا تھا۔ پھر میں نے کھڑکی کی طرف دیکھا، گھڑی کی طرف دیکھا تو 1.5 گھنٹہ گزر چکا تھا۔ میں پھر اٹھا اور امی کے کمرے کے نزدیک سے گزرا تو پھر مجھے ہلکی ہلکی سرگوشیوں کی آواز آ رہی تھی۔ پھر میں کان لگا کے سننے کی کوشش کرتا، ایک دم دروازہ کھولا اور اندر سے ہمارا ملازم نکلا جو کہ کچن کا کام سنبھالتا تھا۔ اس کا نام تھا بختیار۔ اب رات کے 2 بج رہے تھے۔ میں نے پوچھا بختیار اس وقت تو میری امی کے کمرے میں کیا کر رہا ہے؟ تو وہ مجھے کہنے لگا صاحب جی آپ کی والدہ کی ٹانگوں میں درد ہو رہا تھا تو انہوں نے مجھے بلایا تھا کہ میری ٹانگیں دبا دو۔ میں بڑا حیران ہوا یہ سن کے، کیونکہ یہ تم ہمارے ملازمین کی بیویاں کرتی تھی، لیکن آج امی نے بختیار کو بلا لیا تھا۔ یہ سن کے مجھے کافی غصہ آیا اور میں پھر والدہ کے کمرے میں جانے لگا تو میری نظر والدہ پر پڑی
تو وہ اپنا حلیہ درست کرنے لگی۔ میں کچھ سمجھ نہیں پا رہا تھا، لیکن میرا دماغ کہہ رہا تھا کہ ضرور یہاں پہ کچھ غلط ہو رہا تھا۔ پھر میں نے اپنی والدہ سے بات کی۔ میں نے کہا، امی یہ بختیار صاحب رات کے 2 بجے آپ کے کمرے میں کیا کر رہا تھا؟ تو میری امی بھی مجھے وہی کہانی سنانے لگی جو بختیار تھوڑی دیر پہلے سنا کے چلا گیا تھا۔ پھر میں نے کہا، امی آپ بختیار کی بیوی کو بھی بلا سکتی تھی، اور ویسے بھی عام دنوں میں وہی آپ کی پیر دبا رہی ہوتی تھی۔